اور یہ جو ہے نا دھوکہ، کیا کریں گے ولی صاحب پڑھ کر؟ مسلمانوں کو کہاں نوکریاں مل رہی ہیں؟ ہمارے نبی نے نوکری کے لیے علم پڑھنے کا حکم نہیں دیا ہے، علم عزت کے لیے پڑھا جاتا ہے، اپنے مقام کے لیے، عزت و وقار کے لیے علم حاصل کیا جاتا ہے، نوکری کے لیے نہیں۔ یہ انگریزوں کا فارمولہ ہے کہ علم نوکری کے لیے حاصل کیا جاتا ہے، اپنے نبی کی مانو انگریزوں کی نہیں۔ مزاج بدلو، سوچ بدلو، نوکری ملے نہ ملے بھاڑ میں جائے نوکری، لیکن اگر آپ کے پاس علم ہوگا تو آپ اگر رکشہ بھی چلاؤ گے تو علم کے ساتھ پڑھے لکھوں جیسا چلاؤ گے تو آپ کا رکشہ چلانے کا بھی انداز الگ ہوگا، جاہل جیسا چلاتا ہے اس سے اچھا چلاؤ۔